बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम खालिद खुर्शीद है और आज मैं मुखातिब हूँ गिलगित बल्तिस्तान असम्बली वन, गिलगित हल्का वन के जितने भी मेरे बुजुर्ग, मेरी माएँ, बहनें, मेरे भाई, जवान, बच्चे, बूढ़े, सबसे मैं मुखातिब हूँ आज। और आज एक अहम दरख्वास्त लेके आप लोगों के पास आया। मैं 2-2.5 साल आप लोगों का चीफ मिनिस्टर भी रहा और जितनी मेरी कैपेसिटी रही मैंने कोशिश भी की, आप लोगों की खिदमत भी की। फिर जिस वक़्त हमारे लीडर पे मुश्किल वक्त आया तो हमने अपनी हुकूमत की भी परवाह नहीं की और हम अपने लीडर के साथ खड़े रहे। और इसमें खाली हमारी बात नहीं थी, हमारे लिए जो सबसे अहम था मेरे लिए कि कल को कोई हमारे इलाके की तरफ उंगली ना उठा ले कि यार ये कमज़ोर लोग हैं, कि ये मुश्किल वक्त आ गया तो भाग जाते। आज मैं दूसरा जनरल इलेक्शन 2020 के बाद तो मैं आप लोगों से मुखातिब हूँ कि हम लोगों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और MWM ने अपना अपना मुश्तरका उम्मीदवार इलियास सिद्दीकी को नामजद किया। और इलियास सिद्दीकी ने मेरे साथ काम किया। वो मेरी कैबिनेट में थे, मेरे मिनिस्टर थे हमारे मिनरल्स के। और वो जो मैंने उनको पाया, बहुत शरीफ, ईमानदार और बहुत गैरती इंसान और बड़े कम गो। जो उनके करीब के रहने वाले हैं वो अंदाज़ा उनको होगा कि वो बड़े कम बोलने वाले और बड़े शरीफ और नफ्स इंसान हैं। और मैं समझता हूँ ऐसे लोगों को सियासत में बहुत आगे आना चाहिए। अक्सर हम लोग मार खाते हैं बड़े बड़े नाम देख के, हम समझते हैं कि पता नहीं ये क्या है, या फिर ये कि बरसों से कुछ सियासत में आ रहा हो और ज़्यादा चीखता है, ऊंचा बोलता है। नहीं, आप लोगों को किरदार वाले लोग चाहिए। आप लोगों को वो लोग चाहिए कि जो मुश्किल वक्त में भी सही फैसले के ऊपर खड़े हो सकते हैं। तो इलियास सिद्दीकी उनमें से एक है। और बिलखुसूस मेरी जो ख्वाहिश है कि सारे लोग इसको वोट करें, क्योंकि जो गिलगित में मेरा अपना शहर है, मैं पला बड़ा इधर हूँ और इसके लिए मेरी स्पेशल एक दिल से आप सबसे दरख्वास्त है। तो वो ये है कि हमारा जो गिलगित के जो 1 और 2 जो हल्के हैं वो बड़े हमेशा मजहबी उसकी बुनियादों के ऊपर, फ़िरक़ों की बुनियाद के ऊपर तकसीम रहे हैं। और इसके ऊपर मैं और मेरे जैसे बहुत से लोग, हम बड़े दुखी हैं और बड़े उदास हैं। और ये एक ऐसा नासूर है जो हमारे माशरे को लगा। और मुझे आज बड़ी खुशी भी है कि मैं आप सबसे वोट मांग रहा हूँ इलियास के लिए। उसकी बुनियादी वजह यह कि एक अल्लाह ने हमें मौका दिया है कि हम ये लकीरें फ़िरके की और ये नफ़रत की, ये तकसीम की इस दफ़ा हम मिटाएं और हम ये साबित करें कि नहीं, हम मुसलमान हैं, हम आपस में भाई हैं, हम गिलगित बल्तिस्तान के बसने वाले हैं, हम आपस में तकसीम नहीं होंगे और हम कोई ऐसी साजिश को भी कामयाब नहीं होने देंगे। और ये अल्लाह पाक ने हमें मौका दिया कि सब जो गिलगित बल्तिस्तान के बसने वाले इसमें खड़े हो जाएं और इलियास सिद्दीकी को वोट करें। और बिलखुसूस मैं जिम्मेदारी डाल रहा हूं इसमें जो हमारे गिलगित बल्तिस्तान की यूथ के, जो गिलगित डिवीजन के जो प्रेसिडेंट हैं, जैन को। जैन हमारा टिकट का एप्लीकेंट भी था और टिकट भी मैं दे रहा था क्योंकि खान साहब ने मुझे कहा था कि नौजवानों को देना। और जैन तो ISF से हमारे साथ चलता आ रहा है और बहुत ही डेडिकेटेड। अगर PTI के कुछ नजरियाती लोगों को अगर मैंने चुनना हो तो जैन उनमें सर फहरिस्त में और टॉप के कुछ लोगों के ऊपर। तो जैन आपने बसीन के अंदर, सकारकुई के अंदर और पूरी कम्युनिटी जो इधर है उसमें न सिर्फ कैंपेन करनी है बल्कि आपने सबसे ज्यादा इलियास को वोट दिलवाना है। और मेरी बिलखुसूस बसीन में बसने वाले सारे जो मेरे बहन भाई हैं उनसे मेरी दरखास्त है कि ये आपका वोट इलियास को नहीं जा रहा, ये आपका वोट मुझे जा रहा, ये आपका वोट इमरान खान को जा रहा है। और यही चीज सकारकुई की जो कमेटी है जो मुझसे मिली थी और जितने लोग हैं जो जब उधर प्रोजेक्ट्स के भी जब इफ्तिताह हुए तो मेरे पास आए थे और बहुत खुश थे। तो सबसे पहले तो मेरा उनको खुसूसी सलाम। और मेरी जो रिक्वेस्ट है कि अगर मैं आज गिलगित में होता तो मैं वीडियो के जरिए आपसे बात ना कर रहा होता, मैं खुद आपके पास आके बैठता और ये वोट मांगता। ये इलियास के लिए नहीं, ये मेरे लिए वोट है, ये मेरी पार्टी के लिए वोट है, ये मेरे कायद के लिए वोट है और ये हल्का 1 का ये वोट है ही अमन के लिए। तो आपने तमाम तकसीम को मिटा देना और आपने निकल के आपने इलियास सिद्दीकी को वोट करना है। आपने बसीन के जितने बसने वाले हैं, शरोड शक्योड के जो रहने वाले हैं,
امپری میں جو ہمارے بہن بھائی ہیں، آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ الیاس صدیقی کو ووٹ کریں. دیکھیں، آپ نظریے کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، اور غیرت جس شخص میں ہے وہی ہمارا نمائندہ بن سکتا ہے. وہ پاکستان کی نمائندگی کر سکتا ہے، اس پاکستان کو تبدیل کر سکتا ہے. جب تک یہ ملک بہتر نہیں ہوگا، میرا اور آپ کا کچھ نہیں ہونا. ایک ایسا شخص جو ہمدرد ہے ہمارا، جو غریبوں کا ہمدرد ہے، جو کمزوروں کا ہمدرد ہے، جو اس ملک کے لیے غیرت کرتا ہے، جس نے یونائٹڈ نیشنز میں ناموس رسالت کی بات کی، جس نے اسلامو فوبیا کو بتایا لوگوں کو کہ کس وجہ سے مسلمانوں کے اوپر جو اتنا تنگ کر رہا ہے، جس نے اویئرنیس دی لوگوں کو اسلام کے حوالے سے. ایک طرف وہ شخص ہے، دوسری طرف زرداری اور نواز شریف. ایک چور ہے، دوسرا ڈاکو ہے. ایک سکے کے دو رخ ہے. تو مجھے امید ہے، اور میں اگر ہوتا میں ضرور آپ لوگوں کے پاس بھی آتا. میں اوپر برمس کے اپنے بہن بھائیوں کے پاس جاتا، ہسپتال وارڈ میں چلا جاتا، میں نارمل میں جاتا. نارمل میں جب بھی میری ادھر کمیٹی میں، بلکہ میں پوری نارمل کے جتنے بھی ہمارے بسنے والے ان سے مخاطب، کہ جب بھی ہماری ملاقات ہوئی اور جو مجھے کہا گیا میں کرتا گیا ہوں. اور یہ میرا فرض ہے. یہ کوئی مطلب، بلکہ ہمیں تو شاید اس سے بھی زیادہ کرنا چاہیے تھا، لیکن ہماری آپس کی ملاقاتیں رہی. اور مجھے بڑی امید ہے کہ آپ کو پاکستان کے حالات کا اندازہ بھی ہوگا، اور یہ بھی اندازہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کس پوزیشن میں لڑ رہی ہے. تو آپ نے الیاس صدیقی کو ووٹ کرنا ہے. میں اگر ہوتا میں ضرور آپ کے پاس آتا. اور کارگاہ میں جتنے بھی گجر برادری، جو ادھر چودھری برادری جو میرا سن رہی ہے، میری یہ بات وہ سن رہی ہے، تو ان سب کے لیے بھی میری یہی درخواست ہے کہ آپ نے یہ ووٹ کرنا ہے الیاس کو. اور نہ صرف ووٹ کرنا ہے، آپ نے اپنا الیکشن کا پولنگ آفس کا پتہ کرنا ہے کہ کدھر ہے. اور یہ انتظار نہیں کرنا ہے کہ کینڈیڈیٹ نے آ کے آپ کو پہنچانا ہے. آپ نے جانا ہے اور آپ نے خاموشی سے ووٹ کرنا ہے. جو کام 8 فروری 2024 کو پنجاب کے پی کے، سندھ، بلوچستان کی عوام نے اور اسلام آباد کی عوام نے کر کے دکھایا، یہ آپ لوگوں نے کرنا. اور مجھے آپ لوگوں پہ پورا بھروسہ، اور مجھے بالخصوص یہ حلقہ 1 کے نوجوانوں سے مجھے امید ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ آپ لوگوں نے مجھے مایوس نہیں کرنا. کیونکہ یہ ذاتی کوئی لڑائی نہیں ہے، ہماری کوئی ذاتی جنگ نہیں ہے. یہ تو پاکستان کی بقا کی لڑائی ہے جو اس وقت ہم لڑ رہے ہیں. بے شک میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس قابل نہیں ہیں کہ اتنے بڑے کاز کے لیے ہم سے کوئی بہتر لوگ ہوتے، لیکن کیا کریں، بہتر لوگ سارے اپنے مفاد کے لیے بھاگ گئے. کوئی کرسی کے پیچھے بھاگا، کوئی جھنڈے کے پیچھے بھاگا، کوئی پریشر برداشت نہیں کر سکا. تو یہ لڑائی میں اور آپ نے لڑنی، یہ جدوجہد ہم اور آپ نے کرنی ہے. اور اس ملک کو بھی بہتر ہم اور آپ نے کرنا. اور اس ملک کا یہ جو فرسودہ نظام ہے، یہ ظالم نظام ہے، اس کو بھی ٹھیک ہم لوگوں نے کرنا. اور وہ ٹھیک کیسے ہوگا؟ جب آپ صحیح لوگوں کو چنیں گے، ایسے لوگوں کو چنیں گے جو آپ کے ووٹ کا حق ادا کر سکے، آپ کی نمائندگی کا، جو اس ملک کا سوچیں، اس ریاست کا سوچیں، اور اس ریاست میں بسنے والے عوام کا سوچیں. تو انشاءاللہ تعالی میرا آپ کا اسی ویڈیو کے ذریعے رابطہ رہے گا. اور 7 جون کو آپ لوگوں نے الیاس کو ووٹ کرنا ہے، خیمے کے نشان پہ سٹیمپ لگانی ہے، اور پھر تحفظ بھی کرنا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت نہ نظر آنے والی طاقتیں ووٹ چرانے کے پیچھے بھی لگی ہوئی ہیں. تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. گلگت بلتستان آپ کا، یہ پاکستان آپ کا، اور یہ عوام اسی ملک کے مالک ہے. آپ نے اپنا حق استعمال کرنا ہے اور انشور کرنا ہے کہ آپ کا حق کوئی چوری نہ ہو جائے جو پاکستان بھر میں ہوا. لیکن آپ نے اس کی پرواہ نہیں کرنی ہے آگے جو کچھ ہو، کیونکہ جو آپ کا ووٹ ہے وہی آپ کا پیغام ہے. آج 2024 سے لے کے آج تک جو مینڈیٹ اگر ہمارا چوری بھی ہو گیا، تو جو عمران خان صاحب کی جو طاقت ہے نا، وہ 8 فروری کا وہ مینڈیٹ ہے. چرایا جو کچھ کیا سب کو پتا ہے. یہ جعلی لوگ بیٹھے ہوئے جو اس وقت آپ لوگوں کے پاس جو دوروں پہ بھی آ رہے ہیں، یہ سارے بھی جعلی مینڈیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے. سب کو پتا ہے اصل مینڈیٹ جو ہے نا عمران خان کے پاس. تو آپ لوگوں نے اس اہم کرٹیکل ٹائم کے اوپر آپ لوگوں نے حق کا ساتھ دینا ہے، اور اس شخص کا ساتھ دینا جو آپ اور میرا سوچ رہا ہے، جو ہمارے بچوں کے مستقبل کا سوچ رہا ہے، جو اس ملک کا سوچ رہا ہے. کیونکہ دیکھیں ہمارے بزرگوں نے جو گلگت بلتستان میں قربانی دی تھی، وہ یہی سوچ کے کہ مسلمانوں کا ایک ملک بن رہا ہے. تو اب
ہم نے بھی اسی کے ساتھ رہنا ہے کہ ہمیں خبر آئی، آپ میری ملاقات ہوئی، آپ میں سے تو کئی لوگوں کی خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی، لیکن ہم سب کو یہی پتا ہے کہ ایک شخص جیل میں بیٹھ کے میری اور آپ کی لڑائی لڑے، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ گلگت بلتستان کے غیور اور بالخصوص گلگت بلتستان اسمبلی ون کی جو کانسٹیٹوینسی ون ہے گلگت کی، اس کے غیور کیسے ہٹ سکتے ہیں؟ تو آپ لوگوں نے الیاس صدیقی کو ووٹ کرنا ہے، خیمے کے اوپر مہر لگانی ہے اور 7 جون کو الیاس کو جتانا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔